اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. ناظرین اکرام، میں ہوں آپ کا خادم ڈاکٹر نجم ریحان، اور حسب معمول پروگرام طب نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج ہم جس موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں ناظرین، اس موضوع کو اس لیے بھی اہمیت حاصل ہے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا پسندیدہ کھانا ہونے کے ساتھ ساتھ بے شمار طبی فوائد کا حامل ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں اس کا تذکرہ ملتا ہے، جس میں اس کو ام المومنین حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس کو روایت فرماتی ہیں، اور مختلف دوسری احادیث ہیں جن میں اس کا تذکرہ ملا کرتا ہے. بات ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس حدیث سے شروع کریں گے، جس کے اندر ام المومنین ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب گھر تشریف لاتے اور انہیں کسی کے مرنے کی خبر ملتی، یا آقا علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے کہ کسی کے گھر میں کوئی واقعہ گزرا ہے، تو اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ تم تلبینہ بناؤ، کہ تلبینہ دل سے غم کو ہٹاتا ہے، دماغ کو تخویت دیتا ہے. یہاں پر ایک بات بہت اہم ہے، اور بہت ہی اہم ہونے کے ساتھ ساتھ جاننے والی بات ہے ناظرین، کہ آج کل سوشل میڈیا کے اوپر اور بہت سارے ایسے پلیٹ فارمز کے اوپر تلبینہ کے نام پر جو نسخے دیے جاتے ہیں، ان کی دراصل احادیث نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں بتائے گئے طریقوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. تلبینہ کا جب تذکرہ ہو تو یہاں پر ایک اور حدیث میں آپ کے نظر کروں، جہاں پر اللہ کے نبی نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مولائے کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ ایک صحابی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں. تو عرب کے لوگوں کا یہ معمول ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں کھجور کے خوشے جو ہے وہ لٹکایا کرتے ہیں، تو صحابہ اکرام جب آتے یا کوئی بھی مہمان ان کے پاس آتا تو وہ حسب ضرورت وہاں سے کھجور توڑ کر اپنے بھوک کے حساب سے کھا لیتا. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ بھی اسی طرح سے اٹھے، اور انہوں نے کھجور توڑ ہی رہے تھے کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے انہیں روک دیا اور فرمایا کہ اے علی، تم ابھی بستر بخار سے اٹھے ہو، تم تلبینہ کھاؤ. اور فوراً جس صحابی کے گھر میں تشریف فرماتے وہاں پر آپ حکم دیتے ہیں کہ تلبینہ بناؤ، کہ تلبینہ بخار کے بعد والی کمزوری کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے. اب مسئلہ یہ ہوگا ناظرین کہ تلبینہ کیا ہے، اور صحیح تلبینہ ہمیں کیسے پہچان میں آئے. حقیقت تو یہ ہے ناظرین اکرام کہ جتنے بھی تلبینہ کا تذکرہ وغیرہ ہمیں سوشل میڈیا پر ملتا ہے، جس میں جو کو بھوننے کا تذکرہ ملتا ہے، میں عرض کرتا چلوں تلبینہ کی خاصیت یہ ہے کہ یہ آگ پر نہیں بنایا جاتا ہے. تلبینہ یا تو جو سمندری علاقے ہیں یا صحرائی علاقے ہیں وہاں پر آسانی سے بنتا ہے. جو کو جو ہے ایک خصوصی انداز سے ریت پر بچھا دیا جاتا ہے، اور دھوپ کی تمازت سے جب وہ جو کے جو سیڈس ہوتے ہیں وہ پاپ اپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی پک کر اچھلنا شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر ان کو ایک ایک جمع کر کے اس کا پاؤڈر بنایا جاتا ہے، جو کولیسٹرول جیسی بیماری، السر جیسی بیماری، وزن کو کم کرنے، گردوں کو طاقت دینے، دماغ کو تقویت دینے، اور اسہال کی بیماری والے لوگ، السریٹیو کولائٹس والے لوگ، آئی بی ایس کی بیماری میں مبتلا جو لوگ ہیں، جو لوگ ایسیڈیٹی میں مبتلا ہے، اس طرح کی کئی بیماریوں کا علاج تلبینہ ہے. اب تلبینہ الحمدللہ طب نبوی کی ادویات بنانے والی عالم اسلام کی پہلی کمپنی حلال لیبوریٹریز نے سارے ہندوستان میں اس کو اویلیبل کروایا ہے. تو آپ انشاءاللہ تعالی حلال ہربل ریمیڈیز، حلال لیبوریٹریز سے رابطہ پیدا کرتے ہوئے یہ تلبینہ استعمال کر سکتے ہیں. تلبینہ کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ کولیسٹرول کو بھی کم کرتا ہے، اور کولیسٹرول کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ وزن کو کم کرنے، اور کولیسٹرول کے جو ٹریگلیسرائڈس ہوتے ہیں ان ٹریگلیسرائڈس کو بھی کم کرنے میں بہت زیادہ کارآمد بھی ہوتا ہے اور فائدہ مند بھی ہوتا ہے. یہ بھوک کو بھی بڑھاتا ہے، جسم کو طاقت دیتا ہے.